احمد هو وصلي على رسوله الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وابتغوا اليه الوسيله وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون صدق الله مولانا العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شریف پر صلوات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلوات و سلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ یہ سارے ثواب کی غرض سے نصیب کرتے ہوئے ہیں اس سارے ثواب کی نیت نال درود شریف بابا سے پڑھ کر صلوات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا جد الحسن والحسين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا جد الحسن والحسين میں مشکور ہوں میزبان محفل دا انہوں نے اس پاک تقریب کے اندر حاضر ہون دا موقع نصیب کیتا فرمایا اور بالخصوص ساڈے بھنڈے والا اور ماچھی والے زینب بھائی طارق ساؤنڈ والے انہوں نے بھی شکریہ کا موقع عطا فرمایا چند منٹ کی حاضری چند شعر میں نعت شریف سے اور ایک دو گلاں اس ایسے کریمہ کے ضمن پیش کر کے میں انشاءاللہ اپنا ختم پاک پر رک چلا کے ایک بار محبت نال پھر تو شریف کا نذرانہ پیش کرو السلام والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ والصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا نبی یا
قرآن پڑھ کے دیکھو اللہ نے جگہ جگہ کے اندر ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین اے لوگو اے ایمان والو اللہ کو ڈرو تے سچیاں دی صحبت اختیار کرو سبحان اللہ یہ سبحان اللہ کا ثواب جڑا ہے مرحوم کو پہنچے گا اور کا مقصد پورا ہوئے گا اس واسطے میں اپنی بات ذوق ہو جائے گی ایک بار گل کیا کو سبحان اللہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلہ نوجوان کے دل میں پھر اللہ کا خوف پیدا ہوا
اس نوجوان نے چیخ ماری, وہ نیرو کف سے انسیل کو پرواز کر کے نوجوان فوت ہو گیا. راتوں رات وہ کفن دفن کا انتظام کیتا گیا, راتوں رات وہ نماز جنازہ پڑھا کے دفنا دیتا گیا. صبح دے ٹائم امیر المومنین دی بارگاہ دے اندر کسے نے ان الفاظاں دے اندر نوجوان کی تعریف کیتی, حضور اسیرا کی ایک ایسا نوجوان بیٹھا ہے جے دل دے وچ واقعی خوف خدا ہے, خوف خدا رکھن دی وجہ تو اس بندے نوں موت پا کے ہو گئی. آپ نے فرمایا اچھا وہ ایڈا دیکھ کے سانو دے فوت ہون دی اطلاع نہ دتی گئی, وہ دے باپ کو بلایا گیا, بلا کے پوچھا کہ رات تیرا بیٹا فوت ہویا, بلا کے تو میں نے دسیا نہیں. انہیں آخیا حضور تسی بہت سارے مصروف ہو, اس واسطے تواڈی مصروفیت نو مد نظر رکھتے ہویا میں نوجوان کو دفنا چھڈیا. آپ نے فرمایا ہوں گل انج نہیں بنتی, آؤ وہ دی قبر دے اندر چلے جاؤ, آؤ دی قبر دے چلے جا کے آؤ قبر دے جا کے آؤ. نے فرمایا السلام علیکم ورحمۃ اللہ پڑھ کے
ਕੋਈ
ਮਦੀਨਾ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਅਗਲੀਆਂ ਚ ਘੁੰਮਦਾ ਫਿਰਦਾ ਹੈ, ਘੁੰਮ ਫਿਰ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਿਆ ਕਰੇ। ਤੇ ਜਨਾਬ ਪੀਰ ਮੀਰ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਲਿਆ, ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਮੈਂ ਅਗਰ ਤੈਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਲੈ ਚੱਲਾ ਤਾਂ ਮਿਲਦਾ ਜਾਵੇ ਜਾ। ਉਸ ਆਖਿਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਉਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਇਹ ਸਭ ਸਿਕੰਬਤ ਵਾਦਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਆਪ ਦਾ ਕਲਮ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਵੀ ਸੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਪੁੱਛਣਗੇ ਅਸੀਂ ਤੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਕੋਈ ਵੀ ਸੀ
ختم دا سوال آ گیا جی آخری گل سنو حضور فرمایا عمر تو کائنات نو مت کے پیار کردا عرض کیتی سونے کائنات کی تیرے قدماں تو قربان میں کائنات نو مت کے تواڈے نال پیار کردا پھر حضور نے مزید ذکر کی بات کی فرمایا عمر کیا تو میں نو اپنی جان نو مت کے پیار کردا ہوں کتنے آپ کے اوپر پاس خاموش ہو گئے ہوں یہ فیصلہ نہیں کر پائے کہ جان پیاری ہے یہ محبوب پیارا ہے خالق کائنات سے پیارے محبوب نے فرمایا فالذی نفسی بیدیہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ فی نفسہ فرمایا میں نے قسم اس رب ذوالجلال کی جس نے قبضہ قدرت کے اندر میں محمد کی جان ہے فرمایا تواڈے وچوں کوئی بھی شخص اس وقت تک صاحب ایمان نہیں ہو سکتا جب تک اپنی جان جب تک اپنی جان کے نبی پاک پیار نہ کرے اس وقت تک صاحب ایمان ہو سکتے ہیں ایمان تو ہی نصیب ہونا ہے جدو جان کے ایمان حضور نال پیار کریں گے ادو ایمان ساڈا کامل ہوئے گا ایمان کی تکمیل ہوئے گی دعا ہے اللہ کے کائنات میرے ٹوٹے پھوٹے الفاظ اپنی بار بار کا شرف قبولیت عطا فرمائے اللہ کے کائنات مرحوم کی بخشش و مغفرت فرمائے یا زندہ صحبت باقی واسطہ دعوا الحمدللہ